وجےواڑہ میں مسجد اور درگاہ کو مسمار کرنے کے خلاف مجلس اتحاد المسلمین تلگو دیشم حکومت سے نمائندگی کرے گی۔ مجلس کے صدر اسد الدین اویسی اگست کی پہلی تاریخ کو آندھرا پردیش کے وزیر اعلیٰ چندرا بابو نائیڈو سے وجےواڑہ میں ملاقات کریں گے اور ان سے وجےواڑہ کی درگاہ حضرت سید شاہ ولی اللہ قادری کے انہدام کے موضوع پر بات کریں گے۔ حکومت نے وجےواڑہ میں درگاہ حضرت سید شاہ ولی اللہ قادری کے بیشتر حصے کو منہدم کر دیا ہے۔ کاروائی سے مقامی مسلمانوں میں تلگو دیشم حکومت کے تئیں شدید غصہ پایا جاتا ہے۔ فلائی اوور برج کی تعمیر کے نام پر درگاہ کو مکمل طور پر شہید کرنے کا حکومت نے منصوبہ بنایا ہے۔ درگاہ کے اوپر سے فلائی اوور تعمیر کیا جا رہا ہے۔ مقامی مسلمانوں نے الزام لگایا کہ بعض سیاسی لیڈروں کی جائیدادوں کو بچانے کے لیے فلائی اوور کے ڈیزائن میں تبدیلی لائی گئی اور درگاہ کو منہدم کرنے کا منصوبہ تیار کیا گیا۔ یاد رہے کہ رمضان سے پہلے وجےواڑہ انر رنگ روڈ میں مسجد ابوبکر کو شہید کر دیا گیا تھا۔ مسجد کو شہید کرنے کے بعد اب درگاہ کو شہید کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ مسجد اور درگاہ کے انہدام کے خلاف آندھرا پردیش کے مسلمانوں میں غصے کی لہر ہے۔ اسد الدین اویسی چندرا بابو نائیڈو سے ملاقات کر کے مسلمانوں کے مذہبی جذبات سے واقف کروائیں گے اور درگاہ کے انہدام سے انہیں باز رکھنے کی کوشش کریں گے۔ بیورو رپورٹ، حیدرآباد نیوز، اردو .com۔ بیورو رپورٹ۔